बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 नवंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे मुल्तान में जो कुछ आज हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों ने और नून लीग के गुल्लू भट्टों ने जो हमला किया है पुलिस पर और कासिम बाग पर जो कब्ज़ा किया है, उसमें जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। नून लीग गिरफ्तारियों के लिए उन्होंने अपना प्लान तैयार कर लिया है, प्लान A, B, C, जिसमें मरियम नवाज़, राना सनाउल्लाह और बाकी लोगों की गिरफ्तारियों के हवाले से उन्होंने नेक्स्ट जो क़यादत है कि अगर मरियम नवाज़ गिरफ्तार हो जाती हैं तो कौन लीड करेगा, इसके ऊपर भी जो नून लीग है उसका रात को मुशावरती इजलास हुआ है, उसके हवाले से भी आपको डिटेल्स बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे इस्लामाबाद में एक शख्स पिछले 10 दिनों से एहतजाज कर रहा था और मीडिया ने भी जो है वो उस एहतजाज को दिखाया था। और वो एहतजाज, ये फजल यूसुफ है, ये एक पाकिस्तानी शहरी है और ये एहतजाज इसलिए कर रहा था कि पाकिस्तान के जो गद्दार हैं नवाज शरीफ, अयाज सादिक और अल्ताफ़ हुसैन, उनको गिरफ़्तार किया जाए। उन्होंने जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़, रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ जो ज़ुबान इस्तेमाल की है, उसके बाद उनको गिरफ़्तार करना ज़रूरी है। ये गद्दार हैं मुल्क के, ये उनका मुतालबा था और वो 10 दिन से एहतजाज कर रहा था, कोई उनकी बात सुनने को तैयार नहीं था। अब बिल आखिर उसने क्या किया, वो दरख्त के ऊपर चढ़ गया और आज सुबह से वो दरख्त पर था कि इतने में जो इलाका मजिस्ट्रेट हैं वहाँ के वो आ जाते हैं, पुलिस आ जाती है, क्रेन के ज़रिए उसको नीचे उतारा जाता है और जो नवाज शरीफ और बाकी लोगों की गिरफ्तारी के लिए एहतजाज कर रहा था उसको गिरफ्तार करके थाने में बंद कर दिया जाता है। अब या तो उसके एहतजाज करने का तरीका पसंद नहीं आया वहाँ की इंतज़ामिया को, या वो क्योंकि एहतजाज कर रहा था बड़े लोगों के ख़िलाफ़, वो पसंद नहीं आया। अब बजाय इसके कि उसको ये कहा जाता कि जो प्रोसेस है कानून के मुताबिक वो चल रहा है और उसको यकीन दहानी करवाई जाती, वो भी एक पाकिस्तानी है। अगर बाकी लोगों को एहतजाज करने का हक़ है और हमारे जो लिफाफा सहाफ़ी हैं वो नवाज शरीफ की तकरीर नशर करने के लिए तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच जाते हैं, वो 10 दिन से जो बैठा था उसके लिए उसको थाने में बंद किया गया है, किसी ने आवाज़ बुलंद नहीं की। तो हम जो है वो इस्लामाबाद इंतज़ामिया से ये गुजारिश करेंगे, हमारी इस्तदा होगी कि फजल यूसुफ को ना सिर्फ रिहा किया जाए बल्कि उसके साथ जो है वो जो वहाँ की इस्लामाबाद इंतज़ामिया है वो उनसे बातचीत करे और उनको सेटिस्फाई करे। वो इस मुल्क का शहरी है और हर शहरी का उतना ही हक़ है जितना नवाज शरीफ का या शहबाज शरीफ और इन लोगों के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसका भी उतना ही फंडामेंटल राइट है। अगर वो पाकिस्तान के लिए, आप उसकी मोहब्बत देखें कि उसको पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत है कि वो 10 दिन से इन सर्दियों के दिनों में इस्लामाबाद की सड़कों पर बैठा वो एहतजाज कर रहा है, तो उसकी जो मोहब्बत है वतन के साथ उसमें शक नहीं किया जा सकता। और ये रवैया उनके साथ और ये सलूक करना ये बिल्कुल काबिल मुज़म्मत है और हम इसकी मुज़म्मत करते हैं और फिलफौर रिहाई का हम मुतालबा करते हैं। साथ हम अब बात करेंगे मुल्तान में PDM का जलसा है और PDM के जलसा के सिलसिला में आपको मैंने बताया था कि कासिम बाग पर पहले इन्होंने ताला तोड़ा था और उसके बदले 70 कारकुनान गिरफ्तार हो गए थे और अली मूसा गिलानी को भी गिरफ्तार कर लिया था। अगले दिन अली मूसा गिलानी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान हैं उनको ज़मानत पर रिहा कर दिया गया था और यूसुफ रज़ा गिलानी के जो 4 बेटे हैं, चारों के खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी है। आज उन्होंने पुलिस पर, क्योंकि जो वहाँ पर डिप्टी कमिश्नर हैं मुल्तान के, उन्होंने जलसे की इजाज़त नहीं दी और उन्होंने ये कहा है कि मुल्तान में 25 इलाके हम पहले सील कर चुके हैं और हम गैदरिंग की इजाज़त नहीं दे सकते, हम मुल्तान के लोगों की ज़िंदगी ख़तरे में नहीं डाल सकते, 300 से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते। आज मुल्तान का जो घंटा घर है वहाँ पर जो इकट्ठे होते हैं कारकुनान और पुलिस की भारी नफरी थी, वहाँ उनके साथ ये पथराव करते हैं और पथराव करके ये पुलिस की नफरी को क्रॉस करके ये कासिम बाग तक पहुँचते हैं और उसका ताला तोड़ते हैं और उसकी जो उन कारकुनान को लीड करने वाले वो अली हैदर गिलानी है जो यूसुफ रज़ा गिलानी का बेटा है और अली मूसा गिलानी ये लीड करते हैं और ये ताले तोड़कर, दीवारें तोड़कर जो है वो कब्ज़ा कर लेते हैं कासिम बाग पर और जो कंटेनर्स लगे थे ये कंटेनर्स हटा देते हैं और ये वहाँ पर कब्ज़ा जमा कर ये जलसे की तैयारियाँ शुरू कर देते हैं। ये है जमहूरियत। मैं तो नहीं समझता कि शायद हमारे यहाँ जो जमहूरियत की डेफिनेशन है
اس میں اس چیز کی اجازت ہو کہ آپ کو اگر انتظامیہ قانون کے مطابق، اور اس وقت جو پاکستان میں ایک ہنگامی صورتحال ہے کورونا کی، اس وجہ سے جو کچھ وہاں پہ آج ہوا ہے اور ہمارے میڈیا نے لائیو چلایا ہے کہ یہ کیا کوئی سیاسی کارکن ہے یا یہ کوئی آپ کو جو ہے وہ اس طرح کی تنظیموں کے لوگ، جو کالعدم تنظیموں کے لوگ ہیں، جو زبردستی جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو قانون کی خلاف ورزی کر کے اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیا یہ وہ لوگ ہیں یا یہ پرامن سیاسی کارکنان ہیں؟ اور کبھی بھی سیاسی کارکنان جو پرامن ہوتے ہیں وہ اس طرح نہ دیواریں توڑتے ہیں، نہ تالے توڑتے ہیں، نہ پولیس والوں پر پتھراؤ کرتے ہیں، نہ پولیس والوں کے ساتھ ہاتھا پائی کرتے ہیں، اور اس طریقے سے وہ جلسے یا احتجاج نہیں کرتے۔ کوئی بھی آپ غیر قانونی طریقے سے آپ قانونی اگر کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو لاء کہتے ہیں کہ وہ بھی غیر قانونی ہے، کیونکہ جس کام کی بنیادی اللیگل طریقے سے آپ نے کی ہو تو اس کے بعد اس کا اختتام کیا ہوگا۔ تو آج رانا ثناءاللہ، شیری رحمان اور عبدالغفور حیدری، یہ تینوں آج پہنچ رہے ہیں گیلانی ہاؤس میں۔ آج اجلاس ہونے جا رہا ہے اور یہ اجلاس ہوگا پی ڈی ایم کے جلسے کے حوالے سے، کیونکہ جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہے 30 نومبر کو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور مولانا فضل الرحمان یہ چاہتے ہیں کہ یہ جلسہ کامیاب ہو، اور یہ بڑا پریشر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں عمران خان کے خلاف، چاہے اس کے لیے آج آپ دیکھ لیں جو بیگم شمیم اختر کی جنازہ جن لوگوں نے ٹی وی پر دیکھا ہے، تو آپ نے وہاں پر دیکھا ہوگا کہ ایس او پیز کے لیے انہوں نے ایسا انتظام کیا ہوا تھا کہ جو فیملی کے لوگ تھے ان کے لیے الگ پنڈال تھا، جو ایم پی ایز ایم این ایز تھے یا جو سینئر کوئی افسران وغیرہ گئے ہوئے تھے ان کے لیے الگ پنڈال تھا، اور عام پبلک کے لیے الگ پنڈال تھا، اور ماسک ضروری تھا، اور ایک خاص وقفے کے ساتھ وہاں پر انہوں نے جگہ ارینجمنٹ کی تھی۔ تو جب آپ کا فیملی فنکشن ہو، چاہے وہ بلاول ہاؤس میں ہو، چاہے وہ جاتی عمرہ میں ہو، تو وہاں پر تو آپ کرونا وائرس کی جو ایس او پیز ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہیں، اور آپ عام آدمیوں کے ساتھ گھلتے ملتے نہیں ہیں، اور آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہیں۔ اور جہاں عام عوام کی بات ہے، جہاں پاکستانی عوام کی بات ہے، وہاں آپ جو ہے اگر آپ کو ریلی کرنے سے منع کیا جاتا ہے تو آپ پولیس والوں کے ساتھ ان کے گلے پڑتے ہو، ان کے ساتھ لڑائی کرتے ہو، ان کے اوپر حملہ کرتے ہو، زبردستی آپ تالے توڑتے ہو۔ یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ اب قوم آپ کے جو آپ کی بیڈ انٹینشن ہے وہ سمجھ چکی ہے، اور اب آپ چاہے وہاں پر ہزاروں لوگ اکٹھے کر لیں، آپ کا جو ایجنڈا ہے وہ ایکسپوز ہو چکا ہے، اور قوم کے اوپر اب اس کا کوئی اثر نہیں ہونے والا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ میں نے آپ کو بتایا تھا چودھری شوگر مل کیس میں بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور چودھری شوگر مل کیس میں اب خطرہ یہ ہے نون لیگ کو کہ مریم نواز دوبارہ گرفتار ہو سکتی ہیں، اور وہ جو ریفرنس ہے وہ اب تیاری کے مراحل میں ہے، اور اسی ضمن میں 7 دسمبر کو طلب کیا ہوا ہے مریم نواز اور جتنے بھی مالکان ہیں چودھری شوگر مل کے، اور ساتھ ابو دھابی اور دبئی میں جو ان کے وہاں پر دفاتر ہیں ان کو بھی خط لکھ کر نیب نے ان سے جواب طلب کر لیا ہے۔ تو ایسے میں اب نون لیگ نے اپنا مائنڈ بنا لیا ہے کہ مریم نواز گرفتار ہو سکتی ہیں، اور رانا ثناءاللہ کی جو گرفتاری ہے اس کے حوالے سے زیادہ بات ہو رہی ہے۔ رانا ثناءاللہ کیونکہ جو لوگ جلسے کی قیادت کرنے کے لیے یا جلسے کے انتظامات کو دیکھنے کے لیے آج ملتان میں اکٹھے ہو رہے ہیں، اس میں جو ہے نظر یہ آ رہا ہے، اور جو وہاں پر جو ملتان کے پولیس افسران ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اگر انہوں نے جو ایس او پیز ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ عمل نہ کیا تو ہم بڑے رہنماؤں کو گرفتار کریں گے، اور رانا ثناءاللہ کی گرفتاری کے بارے میں بھی ڈسکشن ہو رہی ہے۔ تو مریم نواز کے بعد اگر لگتا یہ ہے کہ مریم نواز جو ہے وہ گرفتار ہو جاتی ہیں تو شاید خاقان عباسی اس پی ڈی ایم کو لیڈ کریں گے پی ایم ایل این کی طرف سے، اور رانا ثناءاللہ کیونکہ پنجاب کے صدر ہیں، اور اگر ان کی گرفتاری ہوتی ہے تو پھر اس کو جو ہے وہ لیڈ کرنے کے لیے یہ خواجہ آصف کو آگے لے کر آئیں گے، اور یہ اب انہوں نے اپنے تیاری کر لی ہے۔ اور محمد زبیر جو کہ ترجمان ہیں مریم نواز کو نواز شریف کے، وہ بھی اس بات کا جو ہے وہ تصدیق کر چکے ہیں کہ ہمارے مائنڈ میں ہے اور مریم نواز کی گرفتاری ہم نہیں چاہتے کہ ہو، لیکن کیونکہ امکانات ہیں تو اس لیے ہم نے اپنا جو پلان ہے وہ تیار کر لیا ہے، اور رانا ثناءاللہ کی گرفتاری
کے حوالے سے بھی پلان تیار ہو چکا ہے۔ العربیہ شوگر مل جنہوں نے ایک درخواست فائل کی تھی لاہور ہائی کورٹ میں، جو ایف آئی اے نے ایک شوگر انکوائری کمیشن بنایا تھا اور ایف آئی اے نے ان کو نوٹس بھیجے تھے، ایس سی سی پی اور ایف آئی اے کارپوریٹ فراڈ جو ہوا ہے شوگر مافیا کی طرف سے اس کے خلاف تحقیقات کر رہا ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا شریف خاندان کے خلاف بھی ایف آئی آر درج ہو چکی ہے، جہانگیر ترین کے خلاف بھی ایف آئی آر درج ہو چکی ہے۔ اس انکوائری رپورٹ کی بیس پر جو ایف آئی اے نے انکوائری کی ہے تو اس کے خلاف یہ گئے تھے لاہور ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ نے ان کی درخواست خارج کر دی تھی۔ اب العربیہ شوگر مل نے جو ہے وہ اپیل فائل کی ہے سپریم کورٹ میں، اور اس میں یہ کہنا ہے کہ ایف آئی اے کی جو درخواست ہے، جو ایف آئی اے کی انکوائری ہے، وہ جو کمیشن ہے اس کو خارج کیا جائے، اس کو کالعدم قرار دیا جائے اور ان کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا ہے اس کو خارج کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جو پہلا انکوائری کمیشن تھا جو حکومت نے بنایا تھا اس کی جو رپورٹ ہے اس کے حوالے سے بھی سپریم کورٹ میں اپیلیں پینڈنگ ہیں۔ اب ایف آئی اے کی رپورٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ رپورٹ چلی گئی ہے، اپیل چلی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔